छोड़ दो जिंदगी का ये मेला, जाएगा तो यहाँ से अकेला। برداشت کر اگر وہ کا سوشل میڈیا پہ نقلہ کیا لگ بہت برداشت کرنے خطر تیار بچہ کردار پتہ بھاؤ ہتا دین پاؤ دموک وو کیا دین پام کچا پام دین مگر بہت ام خطر گوم تیار بہ یہ برداشت مگر کر خطر برزان حضرت اللہ بہ کر یہ برداشت مگر برداشت کرا یہ موجود مے گھس وی پور یون تھا قبول زائد غسل جلا حضرت اللہ جل شان ہو جل ذکر ہو یہ گو سوئی ابو جل یہ مبو جل دبنا تا یہ گو شور ماجی دی دبڑی شنا سوئی نبی اس اوٹھائی وروس بڑی بابت کو یہ دنیا اندر انتقال کرا چھنا سوئی ابو جہل یم ابو جہلن ذلت تہ جگر کر محمد رسول اللہ پن کوئی شرن دونوں نکاح سندر مگر وہ ٹائم گزرنے واپس سوزن محمد رسول اللہ یا رسول اللہ در حس چون ہند کل سم تسلیم یا رسول اللہ در حس تہند رکیا تسلیم مگر سلامات دیوان گوت پت پت رسول سلامات یمس کنی آئے نازک وقت دوہارو ام خود چا کر کوئی میں ونتو اس تو سنا ہے لیس تو سنا ہن چھو چھو نا کو چھن پیس ہن سٹائی ہن لیس گوڑ سوزم واپس سوزم چھن اس تس ما کوشے گوزم اہل حدیث سوز حنفیس کور واپس تس وا بوز حنفیس کر کور واپس اہل حدیث بوز مگر یہ سوئی ابو جہل یہ زکوڑ سوز واپس رسول کے یہ تیر محبوب علی مولا سب خوشی اندر کور یہ مدی حبن وادن اندر کری ابن ابا نے حقور فلوی نہ کر حشم اج یہ نہ کر خیر بابا نے یہ نہ اچھ تک زاف ساچ میں 57 سچ لگے نور رسول نہ اچھ تک دروئی سچ میں سید زیادہ دیک ہاں امس مولس کت کر ٹھان چھنا گھا حالانکہ ات اگر سد بات کرو فیصلہ کرو مثال امس اتن کرو اصلاح کرو اور یور بھی بات کرتا مگر تم ساز کیا آسے ہے دل مبارک کو کال میں نے ور پر کے مسلمان ہو میں نے ور پر چو مارگو میں نو پن پان ٹک تاک اس پر کھارن والو محمد رسول اللہ عثمان ودن زارو قطار عثمان سے کیا راج ودن دبن بادشاہ سمادر یہ بوجھو چادو سی میں